بھی اس عمل میں برابر ہے اجر کے اعتبار سے گناہ کے اعتبار سے چاروں ایکول ہے. اندازہ لگائی کتنی سخت بات ہے. آج ہم آسانی سے گواہی دینے چل جاتے گارنٹر بن جاتے ہیں. اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں حاکم کی روایت ہے چار آدمیوں پر اللہ کا حق ہے کہ انہیں جنت میں ہرگز نہ ڈالے. مطلب اللہ کا یہ رائٹ ہوں گا کہ وہ چار کو کبھی نہ ڈالے. کیا کہوں گا؟ پوچھا گیا کون سے؟ تو کہا پہلا ہمیشہ شراب پینے والا, دوسرا سود خور, تیسرا یتیم کا ناحق مال کھانے والا, اور چوتھا اپنے والدین کو مال نہ خرچ کے زندگی میں آنکھ کر دینا, نکال دینا اپنی جائیداد سے. چار لوگوں پر اللہ کا حق ہے کہ معاف نہ کریں ان کو. سود خور دوسرے نمبر پر, کتنی خطرناک چیز ہے سود. آئیے